ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کی ہدایت پر میئر مجلس بلدی عظیم تر حیدرآباد بنٹو رام موہن رے آج سائیکل پر دورہ کرتے ہوئے شہر کی سڑکوں کا معائنہ کیا۔ یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری ہے کہ حالیہ دنوں میں مرکزی حکومت کی جانب سے جاری کردہ فہرست میں حیدرآباد کو صاف شہروں میں 22واں مقام حاصل ہوا تھا، جبکہ حیدرآباد کی سڑکوں کے متعلق بارہا نمائندگی کی گئی کہ ناقابل استعمال ہو چکی ہیں، جگہ جگہ گڑھے پڑے ہوئے ہیں۔ ذرائع ابلاغ میں آ رہی منفی رپورٹوں پر سخت نوٹ لیتے ہوئے آج وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے میئر کو شخصی طور پر سڑکوں کا معائنہ کرنے کی ہدایت دی تھی، جس پر عمل کرتے ہوئے میئر بنٹو رام موہن اور دیگر بلدی اعلیٰ عہدیداروں نے وینکٹیشورا نگر میں سائیکل پر دورہ کرتے ہوئے سڑکوں کا معائنہ کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اندرونی ایک ماہ شہر کی تمام خستہ حال سڑکوں کی مرمت کی جائے۔